قبلہ، یہ میرے لیے اہم سعادت ہے کہ آپ کی موجودگی میں میں کچھ کلمات حاضر کر رہا ہوں بنظر اصلاح آپ سبھی کے بعد. کچھ متواتر اشعار ہیں یا تسلسل سے ہیں، مطلع حاضر کر رہا ہوں کہ دعا کا حوصلہ دستے دعا پہ رکھ دینا، دعا کا حوصلہ دستے دعا پر رکھ دینا، عطا کا فیصلہ مشکل کشا پہ رکھ دینا. دعا کا حوصلہ دستے دعا پر رکھ دینا، عطا کا فیصلہ مشکل کشا پر رکھ دینا، نظر کو اپنی بچھا دینا اس کی راہوں میں، نظر کو اپنی بچھا دینا اس کی راہوں میں، اور سماعتوں کو بھی آواز پا پر رکھ دینا. محبت، نظر کو اپنی بچھا دینا اس کی راہوں میں، سماعتوں کو بھی آواز پا پر رکھ دینا، تو ستارے عرش کے مغرور ہو نہ جائیں کہیں، ستارے عرش کے مغرور ہو نہ جائیں کہیں، سجا کے اشکوں کو غم کی ردا پہ رکھ دینا. ستارے عرش کے مغرور ہو نہ جائیں کہیں، سجا کے اشکوں کو غم کی ردا پر رکھ دیں. یہ تمامی اشعار جو ہیں صرف ایک شعر کے لیے پیش کرنا ہے، اور دو اشعار اس سے پہلے اور سماعت فرما لیں کہ سجا کے اشکوں کو غم کی ردا پر رکھ دینا، کہ فضائے کرب و بلا میں بکھیرنے کے لیے، فضائے کرب و بلا میں بکھیرنے کے لیے میرے وجود کو دوش ہوا پہ رکھ دینا. فضائے کرب و بلا میں بکھیرنے کے لیے میرے وجود کو دوش ہوا پر رکھ دینا. جہاں تک ساتھ ہے سامت فرمائیں، عرض کر رہا ہوں کہ میرے وجود کو دوش ہوا پر رکھ دینا، تو تمہارے اشک اگر کم پڑیں پے خدمت، سبھی شریکوں، تمہارے اشک اگر کم پڑیں پے خدمت، تو دل نکال کے فرش ادا پہ رکھ دینا. تمہارے اشک اگر کم پڑیں پے خدمت، تو دل نکال کے فرش ادا پر رکھ دینا، دعا کا حوصلہ دستے دعا پر رکھ دینا، عطا کا فیصلہ مشکل کشا پر رکھ دینا. مدارش جناب انجم غدیری صاحب کی خدمت میں تشریف لا رہے جناب انجم غدیری صاحب، بابا دے بلند نعرہ صلوات. نعرہ صلوات بھیجیں گے حضرات. ایک مطلب تین چار شعر کہ ہے نہاں کردار عابد بھی تیرے کردار میں، ہے نہاں کردار عابد بھی تیرے کردار میں، ظلم کی رسوائی واجب ہے بھرے دربار میں، ہے نہاں کردار عابد بھی تیرے کردار میں، ظلم کی رسوائی واجب ہے، ظلم کی رسوائی واجب ہے بھرے دربار میں، کہ آگے آگے ہیں امام اور پیچھے پیچھے سب رسول، آگے آگے ہیں امام اور پیچھے پیچھے سب رسول، فرق ہے یہ قافلہ اور قافلہ سالار میں، آگے آگے ہیں امام اور پیچھے پیچھے سب رسول، فرق ہے یہ قافلہ اور قافلہ سالار میں، کہ بانٹ دیں گے ان نزاداروں میں جنت کے مکان، بانٹ دیں گے ان نزاداروں میں جنت کے مکان، کاش ہم بہلول ہو جائیں تمہارے پیار میں، بانٹ دیں گے ان نزاداروں میں جنت کے مکان، کاش ہم بہلول ہو جائیں تمہارے پیار میں، دیکھیں گے کہ کاش ہم بہلول ہو جائیں تمہارے پیار میں، کہ تیری الفت کھینچ لاتی ہے جہنم سے جنا،
کہ تیری الفت کھینچ لاتی ہے جہنم سے جنا، یہ خبر تصویر حر کے ساتھ ہے اخبار میں۔ تیری الفت کھینچ لاتی ہے جہنم سے جنا، یہ خبر تصویر حر کے ساتھ ہے اخبار میں۔ یہ خبر تصویر حر کہ جو حضرات باہر تشریف فرما، ہم سے گزارش ہے کہ اندر فرش عزابت تشریف لے آئیں، اور آپ حضرات سے گزارش ہے کہ ایک سورہ فاتحہ ڈاکٹر سید علی شبر رضوی صاحب اپنے ناظم حسین رضوی صاحب مرحوم کے لیے آپ حضرات پڑھ دیں۔ میں گزارش کر رہا ہوں نقیب ولایت عالی جناب علامہ مرتضیٰ مہدی صاحب قبلہ کی خدمت میں، تشریف لائیں اور مجلس و خطاب فرمائیں۔ باواز بلند نعرہ صلوات۔